جناب ڈیوٹی بہتھ اور ہیر چکہ پہ آئے ڈیوٹی بہت جناب آب ڈیوٹی ارگیشن ارگیشن چکس پہ وتھ اور بہر گانا گانا واتا واتا وتھ یوتس پان ایشورنس دان تھی لکن امید دیا لاسٹ امید کہ ژورن دہن اندر اندر کرو اندر اندر مسئلہ میں اپنے ڈی سی صاحب سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں اپنی باشور عوام کی طرف سے صفا پورہ کی عوام کی طرف سے تھوڑا سا دھیان دے لار کنال کی طرف اگر وہ دھیان دے اچھے سے ڈسٹریبیوٹ پانی ہو جائے ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا اچھا ڈی سی صاحبس اخ چیز اپیل کران تم وچو یہ سون کھا کت پٹ وکس دربدر اگر یہ آب پھران یور اگر پھٹ ژور اس اوس آب آسان اس رتن تری وکس یہ تس کور ڈسٹریبیوٹ آب اڑن تھو اس چو کنال اڑن تھو اس اشم کنال آب اس وات یوتس آب یت پہ گا زمیندار آب سطح کم اس ہر ہر آب سطح کم پانس پکان یور تیل پورشنس مجھے واتا آب کم کم آب واتا راتس یہ دیکھ سکتے یہ اے سی پی یہ اون میرے اتس گئی پانچ دہ میرے گھر انمت سٹارٹس سکوٹرس پہ کھول تھوم یتن اس اور رات ساڑھے کہہ بہ بجے رات وسا لار پہ واتا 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 یوتن نسا یوتن دس تنہس پہ رات آرام جانے کی کوشش کریں گے سر تو کیا ڈیوٹی پانی پہ اچھے زبردست مشکلات دہس رات اچھے گھر انم ٹاٹ واٹس باضابطے پہ سون عمل سر کل حضرات صفا پورہ علاقہ یسان آب دن ات گھس نا سختی یہ کھانا مگر ڈی ڈی سی سند بڑا شکر گزار اس زبردست تعاون دان اس بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم نظر محترم آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر گلوبل ٹائمس اور آپ کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان سہیل مقبول نظر محترم اگر ہم اس وقت جو ہے کسانوں کی بات کریں کسان جو ہے ابھی مشکلات میں ہے اگر کھیت کھلیانوں کی بات کریں تو ان میں جو ہے پانی سپلائی ابھی متاثر رہی ہے اس سمے ہم موجود ہے ضلع گاندربل کے صفا پورہ علاقے میں یہاں ہمارے ساتھ اریگیشن ڈویژن گاندربل کے پٹواری صاحب موجود ہے کیونکہ اگر بات کی جائے ریسنٹلی ایک جو ہے ایک اشتہار ایک حکم نامہ جو ہے جاری کیا گیا کسانوں کے لیے جس میں ان کو یہ بتایا گیا کہ اس سال جو ہے یہ موسم سرما میں بہت کم برف باری ہوئی اور یہ درجہ حرارت بھی جو ہے وہ کافی حد تک ہو گیا جس وجہ سے وہ برف جو ہے جمع شدہ برف جو ہے وہ پگھل گئی اور اس ٹائم جو ہے کسانوں کو یہ بتایا گیا کہ آپ اس سال جو ہے یہ کاشتکاری اس کی نہ کرے اس داں کی کاشتکاری نہ کرے اسی سلسلے میں ہمارے ساتھ یہاں پٹواری صاحب موجود ہے لیکن اگر ہم مانسبل کی بات کرتے ہیں یا گٹبل کی بات کرتے ہیں یہاں جو یہ جو کنال ہے لار کنال جو ہے اریگیشن لار کنال اس میں ابھی پانی چل رہا ہے لیکن کچھ علاقے خاص کر صفا پورہ ان میں آتا ہے اشم آتا ہے یا واٹ ایور جو بھی یہ علاقے آتے ہیں تو ان کو جو ہے ان کسانوں کو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہ عوام تک کیا کچھ میسیج پہنچنا چاہیں گے کیونکہ اس ٹائم جو ہے کسان ابھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ در در کے ابھی ٹھوکرے کھا رہے ہیں کیونکہ ان کے جو پنیر کے جو پیڑی فیلڈ جو ہے ان میں ابھی پانی سپلائی جو ہے وہ متاثر ہو گئی ہے تو سب سے پہلے ہم آپ کو خیر مقدم کرتے ہیں آپ یہ بتائیں کہ اگر صفا پورہ تک یہ اس کنال میں پانی آ رہا ہے اسی تک محدود ہے لیکن جہاں اشم علاقے کی بات کریں یا واٹ ایور جو بھی علاقے آتے ہیں ان میں جو ہے یہ واٹر سپلائی جو ہے پانی جو ہے وہ متاثر ہے اس بارے میں آپ کیا لوگوں کو بتانا چاہو گی سر بدقسمتی سر اس خوش سالی اس گئی بارش اس بارش پہ مکمل ٹائمس پہ کہین پہ گئی خوش سالی اس گوڑے نوٹس زمیندار کہ پگہ مہ گھر پرابلم تو سا کرزیو پنہ ذمہ دار دانہ پگہ گھر مجبور ڈپارٹمنٹس کریں یہ آب خطر کی تو تمہیں مزید وچ اللہ تعالیٰ سن کارن آب کی پکان مگر آب پکان پر برہم پرانے وری برہم وری تمہیں کھوت کم پکان آب اس تمہیں مزید ہرم علاقہ آپوش اس کر وچ بن کن ٹیرس کن اتھ مشکلات ونکس کی آب پتہ کم ڈی ڈی صاحب سے زبردست تعاون دان اس ڈپارٹمنٹس کر زبردست پرزور اپیل کر آج یو آب باقی چیز مصاف پور علاقہ خطر کی آب سلام بالا تمام یہ ملازم ساری پن بٹے پہ آج گئی دہ دہ نندر کران آج مکمل پاٹھ نندر کران رات دہ ڈیوٹی پہ لگت تو اگر پن افسران بلا مکمل تعاون دن پن ملازم تعاون دن تو ات لگ کی دہ لگن اہس ڈی ڈی صاحب نے وسادت
انشورنس دیوان تو کیا چھو لوکن امید دیوان لاسٹ اکھ اچھا دیوان امید کہ چورن دو اندر اندر کرو اپ دل کوشش اندر اندر گیس مسئلہ کلیئر چلو بات کرنے کے لیے اپ کا بہت بہت شکریہ اسی سمے اگر بات کی جائے ڈی ڈی سی صبح پورا کی جو کہ ایک کول مائنڈڈ اور مدبر پرسن ہے ہمیشہ لوگوں کے ساتھ ہمیشہ ڈپارٹمنٹ کے والوں کے ساتھ جو ہے شولڈر ٹو شولڈر رہتے ہیں اور لوگوں کے مسائل جو ہے ان کو فوری طور ازالا کرنے کی کوشش میں رہتے ہیں تو سب سے پہلے ہم آپ کو اس کا سر مبارکباد دیتے ہیں کہ آپ ایسے لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ آپ اٹھاتے ہیں اور لوگوں کے مسائل جو ہے وہ آپ حل کرنے کی بھرپور کوشش میں رہتے ہیں تو آپ اس بارے میں لوگوں کو کیا بتانا چاہو گے سر تھوڑا بہت آپ آگے آئیے سر ہاں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں میں کچھ دنوں سے دوڑ دھوپ کر رہا ہوں ود بی ڈی سی صاحب جو ہمارا گورنر صاحب ہیں ہم لگاتار دن رات یہ محنت کر رہے ہیں کہ لوگوں کے جو ابھی مشکلات ہیں وہ ہم حل کریں دیکھیں اریگیشن والوں کو ہم اتنا خطا تو نہیں مطلب جو کہہ سکتے ہیں کہ مطلب انہوں نے آلریڈی نوٹس ڈالی ہے کہ اس سال جو ہے پانی کم آ رہا ہے وہاں سے لیکن ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ ان سے زمیندارن اخ پور اپیل اخ گزارش اخ مین کہ تھوڑا سا تم تھوین پیشنس اتھ میں چھ گریڈبل تریسا صفا پورا مرغ تھوڑا سا پیشنس رکھے وہ دو تین دن میں انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا بس یہی ایک گزارش ہے میری لوگوں سے جو صفا پورا کے عوام ہیں ان سے یہی گزارش ہے وہ دو تین دن کم سے کم وہ پیشنس رکھے انشاءاللہ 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 خدا پہ بھروسہ ہے اس کے بعد اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو گاندربل ہے ان پہ انشاءاللہ امیدیں ہیں دو تین دن میں یہ مسئلہ حل ہو جائے گا اور میں اپنے ڈی سی صاحب سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں اپنی باشور عوام کی طرف سے صفا پورہ کی عوام کی طرف سے تھوڑا سا دھیان دے لار کنال کی طرف اگر وہ دھیان دے اچھے سے ڈسٹریبیوٹ پانی ہو جائے ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا چلو سر بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ تو ہم بھی عوام سے گزارش کرنا چاہیں گے کہ وہ تین چار دن ویٹ کر سکتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے ڈپارٹمنٹ والوں نے بھی اور ساتھ ہی ساتھ ڈی ڈی سی صفا پورہ عبدالرشید صاحب نے بھی یہ ایشورنس دیا ہے لوگوں کو کہ آپ بے فکر رہیے کیونکہ تین چار دن میں جو ہے واٹر سپلائی جو ہے وہ کنالز میں آ سکتی ہے اور آئے گی بھی ضرور کیونکہ اس ٹائم جو ہے کاشتکاران زمینداران جو ہے وہ اس ٹائم جو ہے در در کی وہ بھی بہت پریشان ہے تو اسی سلسلے میں ہم بی ڈی سی چیئرمین صاحب سے بھی یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر عوام تک کیا کچھ پہنچنا چاہیں گے سر ان زمینداروں کو وہ پیشنس رکھے تو انشاءاللہ تعالی ہم ڈی سی صاحب سے بھی گزارش کرتے ہیں تو اگر ان کے پاس کوئی اپرچونیٹی ہے کہ اس پانی کو فلو بڑھانے کے لیے تو اس میں وہ جتنی جلدی ہو سکے کوشش کرے تاکہ ہماری صفا پورہ کے مسئلے حل ہو جائے چلو بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ اور آج کے اس ٹاپ رپورٹ میں اتنا ہی دیجیے اپنے میزبان سہیل مقبول کو اجازت خدا حافظ Subscribe Kashmir Global Times YouTube channel and push the bell icon for more updates.